अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय शो लॉयर्स ऑनलाइन। फ्रीडम न्यूज़ पर आप ये देखते हैं लॉयर्स ऑनलाइन विद उरूज नाज। यस, आप लोगों के साथ लॉ के हवाले से ये प्रोग्राम हम शेयर कर रहे हैं, आपके लिए प्रोग्राम प्रेजेंट कर रहे हैं। और जैसा कि मुल्क के माया नाज वकील हमारे साथ हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद होते हैं, और आज ऐसे ही मशहूर व मारूफ शख्सियत एडवोकेट खालिद नवाज़ ख़ान मरवत साहब को हमने अपने स्टूडियोज़ मदऊ किया है। और इनकी इतनी अच्छी बातें, इतनी ज़बरदस्त गुफ्तगू और इतने यूनिक टॉपिक्स होते हैं कि हमने इनको आज जो है वो फिर से कहा कि भाई फ्रीडम न्यूज़ के लिए टाइम निकालें। अस्सलाम वालेकुम वकील साहब। अस्सलाम मैम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक। कैसे मिजाज हैं आपके? सब कैसा चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र, और यही सब चल रहा है। फ्रीडम न्यूज़ और रेडियो और सारी मसरूफियात जो होती हैं, और लेकिन वकील की मसरूफियात जो है ना वो बड़ी यूनिक होती हैं, टेंशन्स भरी। ठीक है, ऑल्दो के जो है वो आपको एक होता है कि आपको उसका रिज़ल्ट भी मिल रहा होता है, उसका फ्रूट भी मिलता है केस जीतने की फॉर्म में, लेकिन यकीनन टेंशन तो टेंशन ही होती है। होती है। हाँ। लेकिन ये ऐसी मतलब पॉजिटिव टेंशन है। सही। अगर ये हम तो आदी हो गए इस किस्म की तामीरी टेंशन ना हो तो हमें लगता है कि कुछ कमी सी है ज़िंदगी में। बिल्कुल बिल्कुल। तो अगर किसी को खुशी मिलती है, और यकीनन हम किसी अपने साइल को किसी क्लाइंट को कोई रिलीफ देते हैं, कोई केस उनके हक में फैसले की सूरत में आता है, तो यकीनन हमें भी खुशी होती है, उनकी खुशी में हम शरीक भी फिर होते हैं। अच्छा, एडवोकेट खालिद नवाज़ ख़ान मरवत साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, और आपने बताया कि आपके फादर, आपके कज़न्स, आपकी फैमिली में काफ़ी सारे लॉयर्स हैं, तो केस जीतना और ये सारी चीज़ें शायद बहुत मामूली सी आपके लिए होती होंगी, लेकिन ज़िंदगी का पहला केस जो आपने विन किया, क्या वो आपको याद है? बड़े मज़े की आपको बताऊं कि मेरा ज़िंदगी का पहला केस बड़ा इंटरेस्टिंग केस था। श्योर, शेयर कीजिएगा। मेरे चूँकि वालिद साहब भी मरहूम मीर नवाज़ ख़ान मरवत इसी पेशे से ताल्लुक़ रखते थे। 3 दफ़ा मिनिस्टर भी रहे और MNA भी रहे, लॉ मिनिस्टर भी थे, और बहुत सारी बैनुल मज़ाहिब के हवाले से उसके सरपरस्त भी थे, और सदूर जिसको मॉडरेटर कहते थे वो भी रहे। जी जी। तो पहला जो मेरा केस था वो एंटी कार लिफ्टिंग सेल, ये एक नया बना था, और हमारे पड़ोस में करीब में ही थे एक साहब, उनके बहनोई का था। अच्छा। सुबह मतलब आए मेरे पास, फिर वो कि इस तरह का मसला है। खैर बहरहाल मैं नया उस वक्त वकील था, वकालत में आया था। सही। तो मैंने ज़ाहिर बात है इस केस को पढ़ा, समझा, वालिद साहब से ज़ाहिर बात है उस हवाले से मशावरत की, रहनुमाई हासिल की, और वो तैयारी की तमाम तर। अच्छा, उस वक्त अभी भी जब हम थे तो जिस तरह उर्दू में पेटी कहते हैं, लेकिन बॉक्स जिसमें कानून की किताबें होती हैं, फाइलें होती हैं, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अभी भी है, लेकिन नीचे वाली अदालत जिसको अदालत खफीफा कहते हैं, लोअर कोर्ट जी, उसमें ये जो रिवाज है अब नहीं है। अच्छा। पहले एक वक्त में हुआ करता था, बरसों दहाइयों पहले जी। तो उसमें मैं खैर तैयारी के साथ गया, हर चीज़ गया, हर चीज़। तो जब मैं ऊपर गया तो मैंने कहा ये बहस हो गई, ये पॉइंट ऑफ कानून की किताब। मैं जब बक्सा मेरे साथ गया तो लोग मुझे देख रहे हैं। अच्छा। अब मुस्करा भी रही, मैंने कहा चूँकि मैं नया हूँ मुस्करा रहे, लेकिन मुझ पे मेरे बक्से पे ज़्यादा मुस्करा रहे थे कि ये कैसे लेके हैं। बहरहाल उसमें गया तो वो जब गया तो जज साहब का ट्रांसफ़र हो गया था। अब मेरा पहला केस जज साहब का ट्रांसफ़र हो गया है, पड़ोसी मेरे। तो फिर मैं नीचे उतरा तो कहते नहीं, जज साहब कहते ठीक है अभी तक ऑर्डर नहीं, दोबारा ऊपर आ जाए। मैं दोबारा ऊपर भागता हुआ गया। तो अच्छा, जब दोबारा ऊपर गया तो कोई एक्यूज़ की ज़मानत, यानी कि शरीक जुर्म जो दूसरा मुलजिम था उसकी ज़मानत हो कि मेरी जो थी मेरी बारी। तो मुझे जज साहब कहते क्या हुआ? मैंने कहा सर वो कहते ठीक है आपकी ज़मानत हो गई ना आपने। तो मैंने कहा मैं जो तैयारी की है ना मेरी, आप मुझे आप सुनेंगे। कहते नहीं हो गई है। तो एक सीनियर कौंसल थे ख्वाजा नवीद साहब, जो अक्सर शोज में भी होते हैं, ख्वाजा की अदालत। तो उन्होंने कहा बेटा हो गई है। मैंने कहा सर मैं तो तैयारी करके आया। कहते नहीं मैं आपके कपड़े देख रहा हूँ बड़े अच्छे तैयार होके आए हैं। मैंने कहा सर मैं ज़हनी तौर में भी तैयार हो। कहते हो गई। मैंने कहा अच्छा ठीक है। मैं घर जब वापस दफ्तर तो वालिद साहब ने पूछा क्या, तो मैं तो थोड़ा तबीयत मूड ऑफ था मेरा। तो वालिद साहब ने कहा बेल रिजेक्ट हुई। मैंने कहा बेल हो गई है। तो कहते कि मूड क्यों ऑफ है? मैंने कहा मुझे सुना ही नहीं। क्या बात है, आपने रात में काफी तैयारी की होगी। जी मैंने तैयारी की, और जाहिर बात है सोल थी बिल्कुल, इनिंग्स थी, स्टार्टिंग थी मेरी।
تو مجھے تو بڑا ہوا تھا یار، میں نے کہا کیا ہوگا، کس طرح بات کرنی کیا کریں، ایسے حالانکہ بیک گراؤنڈ میرا لا کا تھا، لیکن ذمہ داریاں زیادہ ہوتی ہیں کہ دیکھیں اس فیملی سے آئے ہیں اور ان پریشر بھی ہوتا ہے نا، تو وہ میرے ساتھ والد صاحب خوش رہو خوش رہو، یہ بھی ہوتا ہے. زبردست. واقعی ہمارا دل چاہتا ہے نا کہ جو ہم نے تیاری کی ہے وہ آپ ڈلیور کریں، ہمیں کوئی سنے، کوئی سینئر، تو بہت اچھی بات ہے. آج سر ہم پاکستانی آئین کو ڈسکس کرنا چاہیں گے. پاکستانی آئین کیا ہے، کیا بتاتا ہے، ہمارے حقوق کیا ہیں، کچھ اس کے بارے میں آج لائرز آن لائن میں بات کرتے ہیں. جی سب سے پہلے تو دیکھیں پاکستان کا اسلامی جمہوریہ پاکستان کا آئین 1973 کا ہے. جی. اس سے پہلے آئین اس صورت میں نہیں تھا. صحیح. اور آئین بدقسمتی سے 1947 کے بعد ہی بننا چاہیے تھا. وہ جو آئے تھے لیکن وہ آئین کی صورت میں نہیں تھے، دستور کی صورت میں تھے. صحیح. تو اس آئین کے بعد اس میں ترامیم بھی ہوتی رہی اور ہو رہی ہیں. اچھا، آئین لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسی کتاب ہے جو بہت ہی کوئی راکٹ سائنس جس کو کہتے ہیں، وہ ایسے نہیں ہے. قرآن اور سنت کی روشنی میں آئین بنایا گیا ہے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات ہے اس آئین کو بدقسمتی سے لوگ پڑھتے ہی نہیں. میں کہتا ہوں کہ اخبار رسائل پڑھ لیتے ہیں. کبھی آپ آئین کی کسی بھی اردو ہو، انگریزی ہو، جو بھی ترجمہ ہو اس میں پڑھ تو لے. اس میں آپ کو کیا آپ کے حقوق ہے، مثال آپ کے بنیادی حقوق کیا ہے، جس کو انسانی حقوق کہتے ہیں ہم. انسانی حقوق آپ کے مذہب میں، بلکہ ہر مذہب میں ہیں. اسلام میں تو بالکل گہرائی میں واضح طور پہ دیا گیا ہے. تعلیم کے حوالے سے، رہائش کے حوالے سے، نوکری کے حوالے سے، تحفظ کے حوالے سے، اور پھر آپ کے قانون سازی کیسی کی جائے گی، اور آپ کے دوسری میڈیا کے حوالے سے جو آپ کہیں سب کو ایڈریس کیا گیا ہے. لوگوں کو اس کا نہیں پتہ، عام لوگوں کو. یہ اگر آئین کی آپ دیکھیں پریس کلب پہ مظاہرے ہوتے ہیں آئین کے حوالے سے مظاہرے ہوتے ہیں. اگر یہ مظاہرے سے پہلے اگر عدالت میں یا میں کہتا ہوں کہ مقنن نامے یہ اس کی قانون سازی کے حوالے سے ان کے لیڈرز یا ان کے نمائندے وہاں پہ جائیں یا تجاویز دیں منتخب نمائندوں کو، یا میڈیا کے حوالے سے وہ تجاویز دیں، تو میرے خیال سے مظاہرے پہ جانے سے پہلے ان کے شاید کچھ فیصد کام ہو جائے، یا وہ ایوانوں تک بات پہنچے گی ان کی، یا عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں جو آئینی درخواستوں میں ہوتے ہیں. اور وہ آئینی کی درخواست یہ ہوتی ہیں کہ ان کے کسی کے حقوق جو سلف ہوتے ہیں، خواہ انفرادی ہو، اجتماعی ہو، کسی ادارے میں ہوں، یا کسی شہری کے کسی حوالے سے، ویسے تو پورے شہر کی کیوں نہ ہو، صفائی کے حوالے سے آپ دیکھ لیں، کتے کے کاٹنے کے حوالے سے، ویکسینیشن کا جو مسئلہ چل رہا تھا، تو یہ لوگوں کو ہمیں پتہ نہیں تو وہ کیا کرتے ہیں کہ مظاہرے شروع کر دیتے ہیں، تھانوں پہ چلے جاتے ہیں. بالکل ان کا حق ہے ایک تعمیری مظاہرہ، لیکن ان کو اس کا نہیں پتہ کہ آئین میں ان کو بہت زیادہ سہولت دی ہے. اب اس کا وہ سمجھتے کہ آئین بہت دیر سے اور بہت مہنگا پڑتا ہے. نہیں، سب سے میں کہتا ہوں آئینی درخواست شہری ہے، وہ نامنل سے ایک خرچہ ہوتا ہے، وہ تو ٹکٹ پہ ہوتا ہے. میں کہتا ہوں کہ 1000، 2000، 3000، 4000 میں ایک آئینی درخواست آپ لگا سکتے ہیں. اور کم سے کم نہیں، یہ آئینی درخواست جو ہوتا ہے ہائی کورٹ یا ہائی کورٹس جو ہے پاکستان میں ادھر، یا سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہوتے ہیں. تو وہ ان کو یہ اختیار حاصل ہے کیونکہ یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں، یہ آئینی عدالتیں ہیں. نیچے جو ہیں وہ آئینی عدالتیں نہیں ہوتی، لیکن آئینی عدالتوں کے تابع ضرور ہوتی. صحیح. تو یہ اگر ہم اس آئین کو پروموٹ کرنا چاہیں گے، جیسے بہت ساری چیزیں ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتی، بہت ساری جو بنیادی جو باتیں آپ نے کہیں وہ عام لوگوں کو نہیں معلوم ہوتی، تو یہ اس آئین کو پروموٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ میڈیا کو یا سوشل میڈیا کو کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ 9th اور 10th یا او یا اے لیولز جو ہے، یا فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر، اس میں میں کہتا ہوں کہ آئین کے حوالے سے ان کو پڑھانا چاہیے. بالکل. ان کو آئین کے حوالے سے آگاہی ہو کہ آپ کے کیا ہے. یہ آئین ہمیں پڑھایا جاتا ہے یا تو لاء کالجز میں، یا کوئی ریسرچ پیپرز کے حوالے سے ریسرچ کرتے ہیں، یا پوسٹ گریجویشن میں بعض اوقات کرتے ہیں. حتیٰ کہ یہ یونیورسٹی لیول پہ بھی صحیح نہیں ہمیں پڑھایا جاتا ہے. میرا اپنی ذاتی رائے یہ ہے اور تجویز بھی یہ ہے متعلقہ جو اس کے ادارے ہیں کہ آئین کو آپ بنیادی طور پہ
آپ 9ویں 10ویں سے پڑھانا شروع کریں. صحیح. اور اس کی آگئی اس وقت ہوگی کہ آپ وہاں پڑھائیں. دوسرا یہ ہے کہ آپ میڈیا پہ صرف آئینی جو میڈیا ٹاکس ہوتی ہے, آئینی بحران کوئی ملک میں آتا ہے تب اس پہ تبصرے شروع ہوتے ہیں. بالکل بالکل آپ نے صحیح بات کی. کیوں نہ ایسا ہو کہ آئین کے پہلے آرٹیکل سے لے کر آخری آرٹیکل تک آپ جو جتنی بھی ترامیم ہے آپ اس کے اوپر ایک بحث مباحثہ بھی کریں, ایک تعلیمی نشست بھی کریں. صحیح. ایک نشست بھی کریں اس کے اوپر. بالکل. اور یہاں پر ایک چھوٹا سا آئیڈیا یہ بھی ہے کہ جو آئین جو ہے وہ آپ ایک آئین جو ہے وہ کہیں کہیں شیئر بھی کر سکتے ہیں, روزانہ کی بنیاد پہ کوئی پوسٹ اس کی لگائی جا سکتی. میرے پاس ایک اچھا آئیڈیا ہے تو میں ضرور اپنے پیج پر اس آئین کو ضرور شیئر کروں گی تاکہ ہر پاکستان کے شہری کو اپنے آئین کے متعلق, اپنے بنیادی حقوق کے متعلق معلوم ہو. سر خالد نواز خان مروت صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں اور نہایت ہی مصروف وکیل, بہت ہی ایکٹیو آپ اور مشہور جو ہے وہ وکیل ہیں, اور اس سال کراچی بار ایسوسی ایشن کے جو صدر کے انتخابات ہو رہے ہیں, جو انتخابات ہوتے ہیں ہر سال, اس میں صدر کی پوسٹ کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں. ہماری فریڈم نیوز کی ٹیم کی جانب سے بہت بہت آپ کے لیے بیسٹ وشز سر. آپ کی آمد کا بہت شکریہ. آپ لوگوں کا شکریہ. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. اور اس کے ساتھ ہی عروج ناز کو بھی دیجیے لائرز آن لائن ود عروج ناز پروگرام سے, فریڈم نیوز سے اجازت. اللہ حافظ.